बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़ुबान क्या है के हवाले से हमारा ये जो आज का लेक्चर है जिसमें उर्दू ज़ुबान के मुख्तलिफ़ नामों के हवाले से आखिरी दो नामों पर बात करेंगे। पहले हम उर्दू ज़ुबान का जो हिंदवी नाम, दहलवी नाम, रेख्ता नाम, गुजराती या दक्कनी नाम और इसके बाद जो उसका ज़ुबान हिंदुस्तानी या हिंदुस्तान जो नाम है उस पर बात कर चुके हैं। आज इससे अगला है हमारा खड़ी बोली। उर्दू ज़ुबान का एक नाम खड़ी बोली भी था। इसके हवाले से लल्लू लाल की प्रेम सागर 1803 में शाया हुई। किताब के मुकदमे में लल्लू लाल का यह फ़िक्रा काबिल तवज्जो है। अरबी और फ़ारसी अल्फाज को छोड़कर मैंने ये कहानी दिल्ली आगरे की खड़ी बोली में लिखी है। गोया दहलवी में अरबी फ़ारसी अल्फाज की शमूलियत से पहले दहलवी बोली खड़ी या खड़ी थी, जब इसके लिए यह नाम इस्तेमाल नहीं होता था। अरबी फ़ारसी अल्फाज निकाल कर उर्दू ज़ुबान को खालिस या खड़ी बनाया गया। लफ्ज़ बिगड़ कर खड़ी हुआ। खड़ी के दूसरे मायने हैं वो बोली जिसके अस्मा व अफ़ाल के आखिर में अल्फ़ हो। उर्दू खड़ी बोली है इसलिए कि इसके अस्मा और अफ़ाल अलिफ पर ख़त्म होते हैं। अच्छा जी, उर्दू का जो आखिरी नाम है उसमें बदल के ये आगे आपके सामने 4 नाम नज़र आ रहे होंगे। ज़ुबान उर्दू मौला शाहजहानाबाद, फिर इसको ज़ुबान उर्दू, फिर उर्दू मौला और एंड पे ये उर्दू रह गया। तो ये आखिरी नाम है। इसमें देखें मीर अमन बागो बहार के मुकदमे में लिखते हैं, अब खुदावंद नेमत जॉन गिलक्रिस्ट साहब ने लुत्फ़ से फरमाया कि इस किस्से को ठेठ हिंदुस्तानी गुफ्तगू में जो उर्दू के लोग ख़ासो आम में बोलते चालते हैं तर्जुमा करो। सवाल ये है कि उर्दू के लोग और उर्दू की ज़ुबान से क्या मुराद है। उर्दू तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है और लश्करगाह के मानी में इस्तेमाल होता है। कलाए मोल्ला के लिए उर्दू मोल्ला की तरकीब इस्तेमाल में रही है। ज़ुबान उर्दू मोल्ला शाहजहानाबाद का मफ़हूम है। शाहजहानाबाद के कलाए मोल्ला की ज़ुबान बादशाह का महल किले के अंदर था। उर्दू अब तक शाही महल की ज़ुबान बन चुकी थी, इसलिए इसे इज़्ज़त से ज़ुबान उर्दू के मानी शाहजहानाबाद, शाही कला या शाही महल की ज़ुबान कहा गया। अवाम की ज़ुबान पर आकर तवील तरकीबें मुख्तसर होती रहती हैं, चनाचे ये तरकीब मुख्तसर होकर अवलन ज़ुबान उर्दू मौला बनी। मीर अता हुसैन खान तहसीन ने 9 तर्ज़ मरसा में ज़ुबान उर्दू मौला की तरकीब इस्तेमाल की। मज़ीद इख्तिसार के बाद ये ज़ुबान उर्दू और उर्दू मौला हुई। मीर के साहबजादे अर्श का शेर है, हम हैं उर्दू मौला के ज़ुबान दां ए अरश, मुस्तनद है जो कुछ इरशाद किया करते हैं। फिर ज़ुबान उर्दू की तरकीब एक हद तक राइज हो गई। मीर अमन ने इसका तर्जमा उर्दू की ज़ुबान किया। ज़ुबान उर्दू और उर्दू मौला की तरकीब मुख्तसर हुई तो तन्हा लफ्ज़ उर्दू रह गया जो ज़ुबान उर्दू के मानी में रवाज पजीर हुआ। इसके बाद उर्दू ज़ुबान के लिए लफ्ज़ उर्दू आम होता गया। यहाँ आज यही लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है। आखिर में इस ज़ुबान ने उर्दू नाम इख्तियार किया और यही नाम आज तक राइज है। मुहक्किकीन की अक्सरियत इस अमल पर मुत्तफ़िक़ हैं कि उर्दू तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मायने है लश्कर या छावनी। हाफ़िज़ महमूद शेरानी ने अपनी तहक़ीक़ात की बिना पर लिखा है कि ये लफ्ज़ तुर्की में मुख्तलिफ़ शक्लों में मिलता है, यानी उर्द, उर्दू और उर्दू। इसके मानी फ़रोदगाह, लश्कर और पड़ाव, नेज़, लश्करों, हिस्सा लश्कर हैं। इसके अलावा इसका इस्तेमाल खैमा, बाज़ार, लश्कर, हरमगाह, महल बराए शाही कला भी होता है। हिंदुस्तान में सबसे पहले उर्दू लफ्ज़ का इस्तेमाल शहनशाह बाबर की उसके बाबरी में मिलता है, बकौल हाफ़िज़ महमूद शेरानी। बाबर अपनी टकसाल को भी उर्दू कहता था, जबकि अकबर की लश्करी टकसाल उर्दू ज़फ़र करीन या उर्दू ज़फ़र करीन और खाल मौका पर उर्दू भी कहलाती थी।
اکبری عہد حکومت میں بھی اردو لشکر اس کے متعلقات کے لیے استعمال ہوتا رہا۔ چنانچہ شیرانی نے اردو علیحہ، اردو معلیٰ، اردو لشکر، اردو حضرت، اردو زعفرین، اردو اعلیٰ اور اردو بزرگ جیسی تراکیب گنوائی ہیں۔ لفظ اردو اپنی مختلف صورتوں میں رائج ہو چکا تھا، مگر ابھی تک زبان کے معنی میں اس کا استعمال نہیں ہوا تھا۔ جہانگیر کے وقت تک اس زبان کا نام ہندوی تھا۔ شاہ جہاں 1666 نے اپنے شہر کے لیے اردو معلیٰ کا نام تجویز کیا۔ میر امن باغ و بہار میں لکھتے ہیں، تب بادشاہ نے خوش ہو کر جشن فرمایا اور شہر کو اپنا دارالخلافت بنایا۔ تب سے شاہ جہان آباد مشہور ہوا۔ اگرچہ دہلی جدید ہے، وہ پرانا شہر اور یہ نیا شہر کہلاتا ہے، اور وہاں کے بازار کو اردو معلیٰ خطاب دیا۔ بقول ڈاکٹر ابو اللیث صدیقی، شاہ جہاں نے سب سے پہلے اردو زبان کے لیے اردو معلیٰ کا نام پسند کیا۔ اردو معلیٰ ٹکسالی زبان تھی اور اس کے مقابلے میں دوسرے علاقائی زبانوں کو معیاری نہیں سمجھا جاتا تھا۔ اس وقت بھی شاعری کے لیے ریختہ کا لفظ ہی مروج تھا، لیکن اردو معلیٰ کی مخصوص اصطلاح وجود پذیر ہو چکی تھی۔ بہرحال میر تقی میر، نکات الشعراء 1752 اور قائم چاند پوری مخزن نکات 1757 نے اردو معلیٰ کو محاورہ کے مطابق ہی لکھا ہے۔ شمس الرحمن فاروقی کے مطابق ہماری زبان کے نام کے طور پر لفظ اردو کا استعمال 18ویں صدی کے ربع آخر سے پہلے نہیں ملتا۔ زبان کے نام کے طور پر اس لفظ اردو کی زندگی غالباً زبان اردو معلیٰ شاہ جہان آباد کی شکل میں شروع ہوئی، اور اس سے مراد تھی شاہ جہان آباد کے شہر معلیٰ، قلعہ معلیٰ، دربار معلیٰ کی زبان۔ اردو شعراء نے 18ویں صدی کے وسط میں اس زبان کو زبان اردو معلیٰ شاہ جہان آباد کہنا شروع کیا۔ اس کا حوالہ سب سے پہلے میر تقی میر کے ہاں نکات الشعراء میں ملتا ہے۔ رفتہ رفتہ یہ زبان اردو معلیٰ پھر اردو معلیٰ کہلانے لگی۔ ذکر میر میں زبان اردو معنی اور قائم کے مخزن نکات میں اردو معلیٰ کا ذکر آتا ہے۔ زبان اردو معلیٰ رفتہ رفتہ صرف زبان اردو کہلانے لگی۔ ہندوستان میں اردو کا لفظ سب سے پہلے تسکے بابری میں ملتا ہے۔ ڈاکٹر محمد صابر نے اپنے مقالے میں اس لفظ کی مختلف شکلیں بتائی ہیں۔ اچھا جی، اس میں شکلوں میں ہے جی، پہلی اردو، اردہ، اردو، اڑتا، اردو، لیکن وہ اردو یعنی اردو میں بھی لکھا ہوا ہے۔ قبل اسلام کی ترکی میں لفظ اردو تلفظ ہوا۔ آج ترکوں کی اکثریت اردو ہی تلفظ کرتی ہے۔ جدید ترکی میں بھی اردو ہی تلفظ کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی، یو کی جگہ پہ او۔ قدیم حوالوں میں اردو کا نام سراج الدین خان آرزو اپنی لغت نوادر الالفاظ 1689 میں، اور اس کے بعد میر تقی میر نکات الشعراء 1750 اور ذکر میر میں اسے اردو معلیٰ کہہ کر پکارتے ہیں۔ محمد حسین عطا خان تحسین نے 9 طرز مرصع 1775 میں زبان اردو کے لیے اردو معلیٰ کی ترکیب استعمال کی۔ حافظ محمود شیرانی کے مطابق مغربی مصنفین میں گلکرسٹ نے پہلی بار قواعد زبان ہندوستانی میں اردو کا استعمال کیا۔ اردو زبان کے لیے اردو کے استعمال کی قدیم ترین مثال میر محمد دہلوی کے ہاں ملتی ہے، جو قائم کے شاگرد تھے۔ ان کا دیوان 1761 میں مرتب ہوا، جس میں اردو زبان کے لیے اردو کا لفظ استعمال ہوا۔ اس کے بعد مصفی کے ایک شعر میں زبان کے لیے اردو کا لفظ استعمال کیا گیا۔ خدا رکھے زباں ہم نے سنی ہے میر و مرزا کی، کہیں کس منہ سے ہم اے مصفی، اردو ہماری ہے۔ ڈاکٹر گیان چند کے مطابق یہ شعر 1195 ہجری سے پہلے کا ہو سکتا ہے۔ 16ویں صدی سے 18ویں صدی تک اردو کے لیے مختلف نام مروج رہے، لیکن 19ویں صدی سے اس کے لیے اردو کا نام مستعمل ہو گیا، جس کا چلن اب تک جاری ہے۔ باقی سب متروک قرار پا چکے ہیں۔ اپنے ارتقائی سفر کے دوران اس کو مختلف ناموں سے پکارا گیا۔ مختلف علاقوں اور ادوار میں اس کے نام بدلتے رہے۔ ہندی، ہندوی، دکنی، گجری، ہندوستانی، مورس، اردو معلیٰ، اردو کی زبان، ریختہ، دہلوی، زبان ہندوستان اور اردو وغیرہ۔
اردو نے ارتقاء کی جتنی منزلیں طے کی اتنے ہی اس کے نام پڑھتے گئے۔ اپنی ارتقائی سفر کے دوران مختلف علاقوں اور ادوار میں اس کے نام بدلتے رہے۔ ناموں کی تبدیلی کے پس منظر میں اس مخصوص دور کے لسانی، تہذیبی، تاریخی اور سیاسی اور سماجی تغیرات اور امور کا فرما ہے۔ اگر ان مختلف ناموں کو مختلف ادوار کے استعارے کہا جائے تو بے جا نہ ہوگا۔ اچھا جی، یہاں جی میرے لیکچر کا اختتام ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ اردو کے جو ہیں وہ مختلف نام تھے، لیکن ہر نام کے پیچھے کوئی نہ کوئی بات، کوئی نہ کوئی حوالہ چھپا ہوا ہے۔ یہاں پہ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔